هم يا سيد انوار حسين شاه ابن سيد صادق حسين شاه هل انت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهاده الله اله الا الله وحده لا شريك له وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين وأن عليا أمير المؤمنين وسيد الوصيين وإمام افترض الله طاعته على العالمين والحسن وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد اللهم صل على محمد والحسن بن علي اللهم صل على محمد وعلى محمد والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليهم أجمعين اللهم صل على محمد وعلى محمد أئمة المؤمنين وحجج الله على الخلق أجمعين وأئمتك أئمة هدى أبرار يا سيد أنوار حسين شاه ابن سيد صادق حسين شاه إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسالك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخاف وقل في جوابهما الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله سبيه والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي اللهم صل على وعلي زين العابدين إمامي ومحمد الباقر إمامي وجعفر الصادق إمامي وموسى الكاظم إمامي اللهم صل على محمد وعلي الرضا إمامي اللهم صل على محمد وعلى محمد ومحمد الجواد إمامي اللهم صل على محمد وعلي الهادي إمامي اللهم صل على محمد والحسن العسكري إمامي اللهم صل على محمد والحجة المنتظر إمامي هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعائي بهم نتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة ثم اعلم يا سيد أنوار حسين شاه ابن سيد صادق حسين شاه أن الله تبارك وتعالى نعم الرب وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم الرسول وأن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده أئمة الأحد عشر نعم الأئمة وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حق وأن الموت حق وسؤال منكر ونكير في القبر حق
والبعث حق والنشور حق والصراط حق والميزان حق وتطاير الكتب حق والجنة حق والنار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور أفهمت يا سيد أنوار حسين شاه ابن سيد صادق حسين شاه ثبتك الله بالقول الثابت وهداك الله إلى صراط مستقيم عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته اللهم جافل الأرض عن جنبيه واسعد بروحه إليك ولقته منك برهانا اللهم عفوك عفوا درود پڑھی گا بابا جب محمد محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة وحشرنا مع المتقين والأبرار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات پروردگار محمد وآل محمد کے صدقے میں ماہ مبارک رمضان میں پروردگار تو نے خود ہی فرمایا ہے کہ میں میزبان ہوں اور بندہ مہمان ہے پروردگار تیری بارگاہ سے ہم مہمان نوازی یہی چاہتے ہم سارے یہاں بھی جتنے بھی مومنین سادات و غیر سادات تشریف فرما ہے آئے ہوئے ہیں اظہار محبت کے لیے سازادار ایسے ہی شہدا کے لیے پروردگار تیری بارگاہ سے مہمان نوازی ہم یہی چاہتے ہیں کہ انہیں اپنے آبا و اجداد کا قرب نصیب عطا فرمائے اس قبر پہ امام زمانہ جن کے صدقے میں ہم جی رہے ہیں کھا پی رہے ہیں امام زمانہ کے خصوصی نظر رحمت اس قبر پہ فرما مغفور سید انوار الحسین کی روح پہ انعام عطا فرما پروردگار قبر کے تمام مشکل منازلات ان کے لیے سہل و آسان فرما محمد وال محمد کے صدقے میں پنج دن پاک کے صدقے میں سکرات قبر سے اپنے حفظ و امان میں رکھ پروردگار محمد وال محمد کے صدقے میں پنج دن پاک کے صدقے میں انہوں نے اس پورے علاقے میں جس قسم کے بھی خدمات بالخصوص آزاداری سید شہدا پہ جو خرچے اخراجات کیے ہیں پروردگار محمد وآل محمد صدقے میں تو عظیم پروردگار ہے عظیم پروردگار ہے غفور رحیم ہے ان مبارک ذکروں کے صدقے میں جس طرح کے انہوں نے یہ آزاداری سے شہدا کا قائم رکھا ہے نسل در نسل ان کے نسلوں میں بھی یہ سلسلہ جاری و ساری رکھنے کے سب کو توفیق عطا پروردگار محمد وآل محمد صدقے میں یہاں پہ اس قبرستان میں جتنے بھی مرحومین مومن مومنات دفن ہیں زیر زمین میں خداوند وار الہ یہ سبب بنا ہوا آزادات تازہ تازہ ہم ماہ مبارک رمضان سے باہر آئے ہوئے ہیں دعائیں مستجاب ہیں بہتر لمحات ہیں پروردگار سب کی مغفرت فرما دور دور سے یہاں پہ اظہار محبت کرتے ہوئے یہاں پہ مومنین مومنی یہاں پہ تشریف لائے ہوئے ہیں خداوند وار الہ سب کے یہاں پہ چلے آنا اپنی بارگاہ میں منظور مقبول فرما پروردگار محمد وال محمد کے صدقے میں وطن عزیز پاکستان میں شاہین حیدر کرار آزاداران سید و شہدا ہر جگہ پر شہید ہو رہے ہیں میرے اللہ دشمنان شان حیدر کرار دشمنان آزادار آزادان سید و شہدا جہاں کہیں بھی جس شکل میں بھی ہے
سب جو نے وہ اجتماعی صورت بامین دل کے عطا گہرائیوں سے فرمائیے گا کہ خدا یا پروردگار ان تمام دشمنوں کو تباہ و برباد فرمائے خدا وند بار اللہ تمام مومن و امراد بالخصوص آزاداران سے دشہدہ کی عزت آبرو جان و مال کے حفاظت فرمائے امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرمائے آخر میں ہم تیری بارگاہ میں پھر دعا مانتے خدا وند بار اللہ مرحوم کے جتنے بھی قریبی عزیز و اقارب لواحقین پسماندگان ہیں پروردگار سب کو اپنے بارگاہ سے صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس مرحوم مغفور کو اپنی بارگاہ سے صرف ثواب نہیں صرف اجر نہیں بلکہ اجر غیر ممنون بے شمار جس کی کوئی جو ہے وہ حد نہ ہو وہ اجر عظیم اس آزادار سید شہدا کو اپنی بارگاہ سے مرحمت فرماؤ اللہ تعالی